अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। आईनी तरमीम होंगी या नहीं, ये सवाल सबके सामने है। तकरीबन एक महीना हो गया है और इस मामले पर मुलाकातों और मुशावरतों का सिलसिला जारी है। लीगी रहनुमाओं का ये कहना है कि आईनी तरमीम के लिए नंबर्स पूरे हैं, ताहम हम चाहते हैं कि इत्तफाक राय हो। विफाकी काबीना, सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास भी बुलाए गए थे, ताहम इन इजलासों के वक्त बार बार तब्दील हो रहे हैं। अब तक की सूरत हाल के मुताबिक कौमी असम्बली का इजलास 9:30 बजे, जबकि सेनेट का इजलास तकरीबन कोई 8 बजे के बाद शुरू होने का इम्कान है। अब दूसरी तरफ मुलाकातों का सिलसिला भी आज तेज रहा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी वो काफी मसरूफ नजर आए। उन्होंने आईनी तरामीम पर वजीर आजम शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकातें की। बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान एक रोज में ये दूसरी मुलाकात हुई और इन मुलाकातों के बाद बिलावल भुट्टो ने कहा कि पीपल्स पार्टी और जेयूआई का आईनी तरमीम पर 100% इतफाक हो चुका है। जितना ड्राफ्ट पीपल्स पार्टी का है उतना ही जेयूआई का भी है। सरबराह जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश गाह पर ये जो वफूद के आने जाने का सिलसिला है ये भी जारी था। पीटीआई का वफ्द भी मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश गाह पर पहुंचा। आपसे कुछ देर पहले उनकी मुलाकात भी खत्म हुई है और मौलाना फजलुर रहमान से बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरदार अख्तर मेंगल की भी मुलाकात हुई। इस मुलाकात में अख्तर मेंगल ने आईनी तरमीम के मामले पर सख्त तनकीद भी की और कहा कि ये जो तरमीम है ये खुफिया तरीके से लाई जा रही है। दूसरी तरफ एक और डेवलपमेंट ये हुई कि तहरीक इंसाफ के जो 5 रुकनी वफ्द था उसकी मुलाकात बिलाखिर अडियाला जेल में बानी पीटीआई इमरान खान से हुई और चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि आईनी तरमीम पर अभी बानी पीटीआई से मुशावरत मुकम्मल नहीं हुई और ये भी उन्होंने बताया कि इमरान खान की हिदायत पर हम मौलाना से बातचीत जारी रखेंगे। अब ये जो मुलाकातें, मुशावरतें, इजलास हो रहे हैं और फिर क्या कोई मुसव्वदा एक फाइनल हो सकेगा या नहीं, ये मुमकिन है या नहीं, इन मुलाकातों में बातें क्या हो रही हैं, इस पर प्रोग्राम में जो है वो आज सबसे पहले बात होगी। रऊफ हसन साहब हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। उनसे जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन सारी डेवलपमेंट्स को किस तरह से देखती है। रऊफ हसन साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। रऊफ हसन साहब सबसे पहले तो ये बताइएगा, ये जो आज पीटीआई के एक वफ्द की, आपके कॉलीग्स की इमरान खान से मुलाकात हुई है, तो वहां पर क्या बात हुई है, किस तरह से इस मामले के ऊपर जो है वो आगे बढ़ना है और इस आईनी तरमीम का करना क्या है? थैंक यू रहमान साहब। मेरा ख्याल है कि गौर साहब ने वापस आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और दो एस्पेक्ट्स हैं उसके। एक तो ये कि पहले तो सुबह तमाशा लगा जी, 5 लोगों ने जाना था, 5 लोगों को कहा गया कि चले जाएं। उसके बाद जेल पहुंचे तो कहा गया जी कि 3 मिल सकते हैं सिर्फ। तो फिर गौर साहब ने स्टांस लिया कि जी हम मिलेंगे तो सब मिलेंगे, 3 नहीं मिलेंगे। सो फिर इसी तक कुछ वक्त के बाद उन्होंने कहा जी कि चलिए 5 मिल रहे हैं। 1.5 घंटे की मीटिंग थी, 45 मिनट के बाद ख़त्म कर दी गई, सारी गुफ्तगू हो नहीं सकी। सो 2 एस्पेक्ट्स हैं। एक तो खान साहब की ज़ाती सेहत का मामला है, तो वो कभी कंप्लेन नहीं करते हैं। आई हैव नोन हिम फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, कभी कंप्लेन नहीं करते हैं वो अपने बारे में। आज पहली दफ़ा उन्होंने जिन सर्कमस्टांसेस के अंदर उनको रखा गया है उसका जिक्र किया। 5 दिन उनके सेल की जो बिजली थी वो काटी रही। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि मौसम की जो शिद्दत है उसकी वजह से किस हाल में वो गुजरे होंगे। उनको कन्फाइन किया गया कमरे के अंदर, उनको बाहर नहीं निकलने दिया गया, उनका खाना जो था वो बंद किया गया। उनकी तबीयत कहने को ये इन्होंने गौर साहब ने कहा नहीं, लेकिन ये कहा ये भी जा रहा है कि उनकी तबीयत असर से में कुछ ख़राब भी रही। कान की जो तकलीफ थी उसका जिक्र तो आपको याद है पिम्स के डॉक्टर्स ने भी किया था। सो ये एक एस्पेक्ट तो ये है कि जी जो उनके राइट्स हैं एज ए फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर वो भी उनको नहीं दिए जा रहे और वर्चुअली उनको इनकम्युनिकाडो रखा गया है। अब 3 से 18 तारीख तक किसी को मिलने नहीं दिया गया। आज मुलाकात हुई है इन लोगों की और वो जो बैन था मीटिंग्स के ऊपर वो अब 2 दिन के लिए और बढ़ा दिया गया है और साथ में ये अंदिया भी दिया गया है कि जी ये शायद मजीद बढ़ाया जा सके। सो आई डोंट नो कि कब उनके साथ रेगुलर मीटिंग्स जो है वो शुरू हो सकेंगी और हम उनको मिल सकेंगे। ये तो एक एस्पेक्ट हो गया। दूसरा एस्पेक्ट है उसका जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स हैं। उस सिलसिले में उन्होंने कहा है कि खान साहब के साथ जो मौलाना साहब के साथ जो हमारी इंगेजमेंट है उसको कंटिन्यू करना चाहिए और इस इंगेजमेंट के
थ्रू अच्छा। ही जो भी फैसला होगा वो इस सिलसिले में किया जाएगा। लेकिन ये जो पार्लियामेंट है जो कि स्टोलन मैंडेट के ऊपर बनी हुई है, इसको लेजिटिमेसी हम हम्म। नहीं देंगे कभी भी। सो इससे आप अंदाजा अच्छा। लगा सकते हैं कि हम किस तरफ बढ़ रहे हैं। और द फैक्ट कि अभी मौलाना साहब के साथ भी गवर्नमेंट की पार्टीज की कोई फर्म अंडरस्टैंडिंग, फाइनल अंडरस्टैंडिंग नहीं हो सकी है, तो उससे हालात का अंदाजा मेरा ख्याल है कि बड़ी अच्छी तरह लगाया जा सकता है। और अब जो रियासत की जो फस्तायत है वो नमूदार आपको पता है काफी दिनों से हो रही है। उसमें लोगों के फैमिलीज के मेंबर्स को उठाया जा रहा है, जो हाँ। लेजिस्लेटर्स हैं, मेंबर्स ऑफ द नेशनल असेंबली एंड सेनेटर्स, उनको उठाया जा रहा है। सो जबरदस्ती की जा रही है, जिसका इजहार कल बिलावल भुट्टो ने अपनी तकरीर में किया है, वो जिसमें उन्होंने लफ्ज ब्रूट फोर्स के जरिए उन्होंने कहा है कि हम अपनी जो अमेंडमेंट्स हैं उनको मनवाएंगे। मेरी इत्तला मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूं कि अभी भी इनके अच्छा। पास जो है वो नंबर्स नहीं है, और वक्त गुजरने के साथ साथ इनके अपने नंबर्स जो हैं वो कम हो रहे हैं। अच्छा। इसलिए इनकी फ्रस्ट्रेशन जो अच्छा। है वो इनके चेहरों पर आया है। और मेरा ख्याल है कि अब ये ब्रूट फोर्स की बात करेंगे, मेरा ख्याल है ब्रूट फोर्स को अच्छा। इस्तेमाल कर रहे हैं। अब लेकिन देखते हैं कि कहां तक ये बात चलती लेकिन है। रऊफ हसन साहब, इसमें अब मुझे जरा तहरीक इंसाफ की पोजीशन क्लियर कीजिएगा। एक तरफ तो तहरीक इंसाफ ने कहा कि हम मुसव्वदे को रिजेक्ट कर रहे हैं, ये आईनी तरमीम गलत है, ये नहीं होनी चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान की हिदायत है, और आप भी जो आपके कॉलीग मिलकर आए हैं वो बता रहे हैं कि उन्होंने कहा है कि मौलाना से जो बातचीत है वो जारी रखें। तो अगर मुसव्वदा रिजेक्ट है तो बातचीत जो है वो किस चीज के ऊपर हो रही है, ये थोड़ा सा जरा इसको जरा क्लियर कीजिएगा। देखिए, मौलाना साहब के साथ एक पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग है हमारी, और वो एक बड़ा तारीखी रोल जो है वो इस वक्त प्ले कर रहे हैं। हमारी जो बेसिक अच्छा। इंटेंशन है वो बड़ी क्लियर है। वो ये है कि ये चोरी के मैंडेट के ऊपर बनी हुई हुकूमत है, ये चोरी के मैंडेट के ऊपर बनी हुई पार्लियामेंट है, और इसकी कोई लेजिटिमेसी और रेलेवेंस नहीं है। और ये ठीक है। इनके पास ऐसी इंपावरमेंट ही नहीं है जाली मैंडेट होने के नाते कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स जो है वो कर सकें। सो हम किसी तरीके से भी, पीटीआई जो है वो किसी तरीके से इस जाली पार्लियामेंट को लेजिटिमाइज नहीं करेगी। हमारी कंटेंशन वो यही है कि मैंडेट जो है जिनका अवाम ने जिनको दिया था उनको मिलना चाहिए। ऑब्वियसली मेरी मुराद उससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। तो ये पार्लियामेंट जो है ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तो क्या, ये मतलब हुकूमत चलाने के काबिल भी नहीं है, और उनके पास हुकूमत चलाने का भी मैंडेट नहीं है। जिस तरीके से इसको इम्पोज किया गया है पाकिस्तान के ऊपर, मेरा ख्याल है कि उसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती है। जितनी जल्दी ये चली जाए उतना ही बेहतर है। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स करनी होगी तो वो जो एक लेजिटिमेट पार्लियामेंट आएगी वो करेगी। दूसरा हमारा सबसे बड़ा जो ऑब्जेक्शन है रहमान साहब वो ये है कि हाँ। पाकिस्तान का जो सिस्टम है वो ट्राइकोटमी जो है उसके ऊपर, एक ट्राइकोटमी के ऊपर है, ट्राइकोटमी ऑफ पावर्स जो है उसके ऊपर वो बेस्ड है। उसमें लेजिस्लेचर है, उसमें एग्जीक्यूटिव है, और उसमें अदलिया है। अदलिया जो है उन तीन पिलर्स में से सबसे इंपॉर्टेंट पिलर है मेरी अपनी जाती अंडरस्टैंडिंग एंड परसेप्शन के मुताबिक, और इसके साथ पाकिस्तान के ज्यादातर जो एनालिस्ट हैं वो एग्री करते हैं। अब कोशिश हो रही है कि चूंकि इनके ये कुछ एक एजेंडा स्पेसिफिक अमेंडमेंट्स करना चाहते हैं, तो अच्छा। और उस एजेंडा स्पेसिफिक अमेंडमेंट जो है उसका प्रिंसिपल ऑब्जेक्टिव ये है कि ये अदलिया जो है और अदलिया के जज साहिबान को ताबे करना चाहते हैं एग्जीक्यूटिव के। इसलिए अभी भी देखेंगे कि जो ड्राफ्ट सर्कुलेट कर रहे हैं उसमें यही किया जा रहा है। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का नाम कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच रखते हैं, लेकिन जो उससे करवाना चाह रहे हैं बेंच से वो भी वही है, क्योंकि तमाम पावर्स जो हैं या वो जुडिशल कमेटी के पास चली जाएंगी, या वो जो दूसरी कमेटी है कॉन्स्टिट्यूट करना चाहते हैं वो चली जाएंगी, और अल्टीमेटली जो चीफ जस्टिस की नॉमिनेशन जो है वो भी प्राइम मिनिस्टर करेगा, रादर देन कि जो इस वक्त तक एक तयशुदा बात है जो कि 1998-99 से चल रहा है, और अदलिया ठीक ठाक उसकी बेसिस के ऊपर चल रही है, उसको भी ये डिस्टर्ब करना चाहते हैं। तो हम किसी सूरत में नहीं चाहेंगे कि जो अदलिया की सेंट्रलिटी है और उसकी जो इंडिपेंडेंस है वो उसको कर्ब किया जाए या उसको टच किया जाए। और इस वक्त हमारा और हुकूमत वक्त का जो सबसे बड़ा क्राइसिस है वो यही है कि वो जो करना चाह रहे हैं उसके साथ हम एग्री नहीं करते। वो अदलिया को ताबे करना चाह रहे हैं एग्जीक्यूटिव के, और हम चाहते हैं कि अदलिया अपनी इंडिपेंडेंस जो है उसको बरकरार रखे, और जज साहिबान जो है उस इंडिपेंडेंस के साथ, उस फ्रीडम के साथ जो फैसले अपने जो है वो सादर कर सकें। लेकिन इसमें रऊफ हसन साहब ये बताइएगा, बुनियादी मुतालबा तो जो तहरीक इंसाफ की तरफ से शुरू में यह आया था कि कोई अगर तरीका करना ही है कोई रिफॉर्म्स का तो आप कोर्ट की जगह एक बेंच बना दें, और बेंच वाली बात तो
اب جو ہے وہ کافی واضح ہو گئی ہے، ایسا لگتا ہے کہ اس پر جو ہے وہ تیار ہیں. تو تحریک انصاف کو کیا ٹائمنگ پر اعتراض ہے، یا پھر جو ہے وہ آپ بالکل ہی نہیں چاہتے کہ اس وقت عدلیہ کے ساتھ کسی قسم کی بھی جو ہے کوئی بھی رد و بدل وہاں پر جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے؟ دیکھیے ہماری جو سب سے پرنسپل سینٹرل جو ڈس اگریمنٹ ہے وہ ہے اس اسمبلی کی لیجٹمیسی کے اوپر، اچھا. اس اسمبلی کے فیک ہونے کے اوپر. وہ ہے نمبر 2، جس قسم کے امینڈمنٹس کرنا چاہ رہے ہیں جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے، اس میں یہ جو عدلیہ ہے اس کو ایگزیکٹو کے تابع کرنا چاہتے ہیں. ہم اس کے ساتھ اگری نہیں کرتے. اگر بینچ کے اوپر بھی بات ہوگی کسی سٹیج کے اوپر اس وقت، تو اس کے بارے میں فیصلہ نہیں ہوا، بلکہ چانسز تو یہی ہے کہ ہم اس ساری ایکسرسائز کا حصہ بالکل نہیں بنیں گے. تو اس میں بھی جو ہے اگر یہ ترامیم جو ہیں، اور اس کی جو تھرڈ اس کی ٹائمنگ ہے کہ جی یہ کیوں چاہتے ہیں کہ یہ 24 تاریخ کو ہی ہو جائے. یہ تو ہو نہیں سکتا نا کہ جی ایک جو سینئر موسٹ جج ہے آپ اس کو چیف جسٹس نہ بنانا چاہے اور اپنی پسند کا جج نادر قاضی فائز عیسیٰ کو آپ چیف جسٹس بنا دیں تاکہ وہ انصاف کے تقاضوں کے اوپر پورا نہ اتر سکے. سو ویریڈ آبجیکشنز ہیں، ویریڈ ایشوز ہیں جو کہ اس وقت ایگزسٹ کرتے ہیں، اور مجھے نہیں نظر آتا کہ جی اس سلسلے میں کوئی پروگرس ہو سکے گی ان دی فورسیبل فیوچر، پرٹیکولرلی کیپنگ ان مائنڈ دا فیکٹ کہ یہ چاہتے ہیں کہ آئندہ 3-4 دنوں میں یہ جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہیں ان کو یہ تھرو کروا لیں، پش کروا لیں، بلڈوز کروا لیں پارلیمنٹ کے ذریعے. اور نمبرز ان کے پاس، جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے، ان کے پاس نہ صرف کے نمبرز نہیں ہیں بلکہ ان کی اپنی پارٹیز کے اندر امپلوژن ہو رہی ہے. ان کے کافی سے ممبران جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ان ٹچ ہیں، پی ایم ایل این کے بھی، پیپلز پارٹی کے بھی، اور ریزنٹمنٹ ہے ان میں بہت زیادہ اور وہ نہیں سپورٹ کریں گے. ان کی جو فرسٹریشن ہے وہ انہی وجوہات کی وجہ سے ہے کہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ ایک جمہوری طریقے سے یہ امینڈمنٹس جو ہیں ان کو پاس نہیں کروا سکیں گے. ٹھیک ہے، لیکن اس میں رؤف حسن صاحب یہ بتائیے گا، اب حکومت تو یہ کہہ رہی ہے کہ ان کے پاس نمبرز پورے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو یہ اخلاقی طور پر جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ تمام پارٹیوں کو اکٹھے ترامیم جو ہے وہ کرنی چاہیے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اب جو اگر تحریک انصاف یا جو ہے وہ آن بورڈ نہیں آتی تو پھر حکومت جو ہے وہ آپ کے بغیر بھی ان ترامیم کے ساتھ آگے بڑھ جائے گی، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ اخلاقی ذمہ داری رحمان ان کو اس رات کو یاد نہیں تھی جس میں انہوں نے شب خون مارنے کی کوشش کی تھی اور نمبرز پورے نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے بیک ٹریک کیا تھا. دیکھیے میں آپ کو ایک بڑی کیٹیگوریکل سٹیٹمنٹ دیتا ہوں. اگر ان لوگوں کے پاس نمبرز ہوتے تو مولانا یا ہم یا کوئی اور کی کوئی پرواہ کیے بغیر یہ اپنی امینڈمنٹس کو بلڈوز کر چکے ہوتے. پرابلم یہ ہے کہ یہ ان کے پاس نمبرز نہ تھے نہ ہیں، and under the circumstances kidnappings, torture, intimidation, pressure, inducement کے باوجود یہ نمبر جو ہیں یہ پورے نہیں کر سکیں گے. اچھا، یہ ترامیم مجھے پاس ہوتی نظر نہیں آتی. رائٹ. لیکن اب اس میں بتائیے پھر آگے کا لاہ عمل اب تحریک انصاف کا کیا ہوگا؟ کس طرح سے اب آگے اس پر بڑھنا ہے؟ مشاورت ہے، کیا ہے؟ احتجاج کی کالز بھی آپ لوگوں کی ہے، تو آگے کیا ہونے جا رہا ہے تحریک انصاف میں؟ ہم اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے جی. مولانا کے ساتھ ہماری انگیجمنٹ جاری رہے گی. ایک بڑا اچھا تعلق ہمارا ان کے ساتھ استوار ہوا ہے. ہم چاہیں گے کہ یہ تعلق نہ صرف قائم رہے بلکہ یہ ایکسپینڈ کرے. ایک پولیٹیکل پاکستان میں جمہوری کلچر کو فروغ دینے کے لیے یہ بہت ضروری ہے، بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس رشتے، اس تعلق کو اور زیادہ مضبوط کریں اور زیادہ بڑھائیں، ایکسپینڈ کریں. تو ایک تو وہ ہمارا آبجیکٹو ہے. نمبر 2 ہماری جدوجہد جو ہے اس کے علاوہ پارلیمنٹ کے اندر قانونی محاذ کے اوپر اور امپاورمنٹ آف پیپل جو ہے، لوگوں کو جو پیسفل ایجیٹیشن جو ہے، ان تینوں کمپوننٹس کے ساتھ ہم اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے تاکہ پاکستان میں ایک جمہوری کلچر جو ہے اس کو قائم کیا جا سکے، اس کو فروغ دیا جا سکے. اور اس قسم کی امینڈمنٹس جو ہیں وہ ان کے بارے میں انسان جو ہیں، وہ لوگ جو کہ خاص کر صاحب اقتدار ہیں، وہ سوچنا چھوڑتے ہیں، کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر ملک میں انصاف نہیں ہوگا، اگر آپ کی عدلیہ جو ہے وہ امپاورڈ نہیں ہوئے گی، اگر آپ کی عدلیہ جو ہے ان کو ٹرانسپیرنٹ پروسیسز کے ذریعے اپنے فیصلے صادر کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، تو ایک معاشرہ جو ہے انصاف کے بغیر جو معاشرہ ہوتا ہے وہ اپنی اقدار کھو دیتا ہے، وہ اپنا فیوچر جو ہے اس کا وہ مختوم ہو جاتا ہے. تو یہ ہم نہیں چاہیں گے اور نہیں، ہم پوری کوشش کریں گے کہ یہ نہ ہو. ہم چاہیں گے کہ پاکستان، ریاست پاکستان کے جو تینوں پلرز ہیں وہ اپنا اپنا فنکشن جو ہے اپنی اپنی ڈومین میں رہ کے پوری ٹرانسپیرنسی، پوری انڈیپینڈنس کے ساتھ، پوری امپاورمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ ادا کر سکیں. اور ہم یہ بھی نہیں چاہیں گے، جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا ہے، کہ
عدلیہ کسی بھی صورت میں ایگزیکٹو کے تابع نہیں ہونا چاہیے. جس دن ایگزیکٹو کے تابع ہو جائے گی اس میں جو بچا کچھا انصاف جو اس وقت بھی موجود ہے وہ بھی کمپلیٹلی ختم ہو جائے گا اور ریاست کمبل کر جائے گی. یہ نہیں ہونا چاہیے. میرے نہیں خیال کہ کسی بھی شہری کے لیے, پاکستان کے شہری کے لیے جو درد رکھتا ہے اپنے دل میں پاکستان کا, اس کے لیے یہ قابل قبول ہوگا. ٹھیک ہے, رائٹ, بہت شکریہ. رؤف حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور پاکستان تحریک انصاف کے موقف کے حوالے سے بات کر رہے تھے. پروگرام میں ابھی ایک بریک شامل کرتے ہیں, واپس آتے ہیں تو انہی ترامیم کے حوالے سے کچھ اور بات ہوگی. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی آئینی ترامیم کے حوالے سے. آج بڑا بھرپور دن تھا اور خاص طور پر ان آئینی ترامیم میں جس طرح سے بلاول بھٹو لیڈ کر رہے ہیں, چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی, ان کی ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں مولانا فضل الرحمان سے, اور جو ہے وہ ان ملاقاتوں میں کیا بات ہو رہی ہے. اور آج جو خاص طور پر بلاول بھٹو نے جو اپنی پریس کانفرنس کی, پریس ٹاک کی, اس میں انہوں نے کہا کہ 100% تک جو ہے وہ اتفاق ہو چکا ہے مولانا فضل الرحمان سے. شادیہ مری صاحبہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی سینئر رہنما ہیں. ان سے اس معاملے پر بات کرتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کس طرح سے جو ہے وہ ان ڈیولپمنٹس کو دیکھ رہی ہے. شادیہ مری صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا. شادیہ مری صاحبہ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا, جب 100% اتفاق کی بات ہوتی ہے تو ایسا لگ رہا ہے کہ یہ بات صرف بلاول بھٹو کی طرف سے کی جا رہی ہے. مولانا اس پریس کانفرنس میں بھی ان کے ساتھ نہیں تھے اور پھر ابھی بھی ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, تو کیا واقعی 100% جو ہے وہ آن بورڈ آ گئے ہیں بلاول بھٹو کا جو موقف ہے اور مولانا کا جو موقف ہے؟ بہت شکریہ رحمان اسد صاحب. یہ بات درست ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو صاحب کی جو کوششیں ہیں, جو انتھک محنت ہے اس پورے عمل کے اندر, وہ بڑی عیاں ہے اور نظر آ رہی ہے. خاص طور پہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی کمٹمنٹ چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر ہے, جسے ہم نے متواتر اپنے ہر منشور میں 2006 کے بعد ریپیٹ کیا, اور یہ ہماری ایک ایسی کمٹمنٹ ہے جس سے ہم جڑے ہوئے ہیں. ہم اس کو پورا کرنے کی جو ہماری ایک سوچ ہے, یا جو ہمارا ایک عزم ہے, وہ بڑا پختہ ہے. کل بھی آپ نے دیکھا کہ 18 اکتوبر کے حوالے سے جو پاکستان پیپلز پارٹی ہر برس شہدائے کارساز کی یاد میں اکٹھی ہوتی ہے, وہ حیدرآباد میں ایک بہت بڑا مجمع وہاں اکٹھا ہوا تھا. اس اجتماع کو خطاب کرنے کے لیے اسلام آباد سے بلاول صاحب چلے اور اسی رات اپنے خطاب کے بعد وہ واپس آئے اور پھر مولانا صاحب سے, یعنی کہ مولانا صاحب سے ملاقات کر کے چلے تھے اسلام آباد میں, اور پھر حیدرآباد گئے, واپس آئے اور دیر رات ایک بار پھر انہوں نے ملاقات کی. اور اس سے ایک رات قبل بھی وہ 3 ساڑھے 3 صبح کے بج گئے تھے جب یہ پورے پولیٹیکل ڈائیلاگ میں وہ انگیج رہے. تو اب بھی وہ پولیٹیکل ڈائیلاگ کی بات کر رہے ہیں, اب بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیبل پہ بیٹھ کے نیگوشیٹ کریں, اب بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ گریٹر کنسنسس یا براڈ بیس کنسنسس بلڈ اپ کریں. اور ایک ترمیم ہونے جا رہی ہے آئین کے اندر, کوئی مذاق نہیں ہے. دہائیوں میں ایسی چیز ہوتی ہے. جب 18ویں ترمیم ہوئی تھی تو وہ ایک کنسنسس کے نتیجے میں ہوئی تھی. جب 1973 کا آئین آیا تھا تو وہ متفقہ آئین تھا. اس کی خوبصورتی ہے کہ وہ متفقہ آئین تھا. تو یہ یقیناً ہماری خواہش کہ اس طریقے سے چیز سامنے آئے, اور وہ کوشش کر رہے ہیں. مولانا صاحب کے ساتھ جو ان کی نشست ہوئی ہے, کئی نشستیں ہوئی ہیں. ایک نشست میں تو کراچی میں بلاول ہاؤس میں جب وہ تشریف لائے تو میں وہاں موجود تھی, اور وہاں اتفاق رائے اس حد تک پیدا کیا گیا کہ جو ہمارا ڈرافٹ تھا اس کو بھی جوائنٹ ڈرافٹ کر دیا گیا, اور شرکوار وہاں پر بلاول صاحب نے اور مولانا صاحب نے ڈسکشن کی, اور بڑی ان ڈیپتھ ڈسکشن ہوئی, جہاں دونوں جانب سے لیگل ٹیمز بھی بیٹھی تھیں اور پولیٹیکل زاویے سے, لیگل زاویے سے ہر چیز کو دیکھا گیا. اور پھر ایک جوائنٹ ڈرافٹ لے کر دونوں جو اپنی جماعت کے سربراہ ہیں وہ نواز شریف صاحب سے ملنے گئے. تو پیپلز پارٹی اور مولانا صاحب کے درمیان تو بہت ہی, میں سمجھتی ہوں, کلیئرٹی ہے, ان کی آپس کی انڈرسٹینڈنگ ہے. یہ بھی بات درست ہے کہ مولانا صاحب کی یہ کوشش رہی ہے, اور ہماری اپنی یہ خواہش ہے کہ دیگر جماعتیں جو اپوزیشن میں ہیں وہ بھی شامل ہوں, اور ایک براڈ بیسڈ جو وہ یہ تمام کنسنسس ہو. اس کے لیے ہم گورنمنٹ کو بھی کہہ رہے ہیں کہ ٹائم ہمیں بھی دیں, کیونکہ 2 ماہ سے تو کوششوں میں لگے ہوئے ہیں, لیکن اگر تھوڑی سی اور کوشش کر پولیٹیکل کنسنسس ڈیولپ. لیکن یہ جو دیگر جماعتوں والا شادیہ مری صاحبہ معاملہ ہے, کیا یہ مجبوری ہے یا پھر یہ
आप समझते हैं कि अखलाकी तौर पर आप ये कह रहे हैं, असूली तौर पर कि सबको साथ जो है वो चलना चाहिए? देखिए, आज भी आपने देखा कि बिलावल साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें मौलाना साहब की जमात से लोग थे, उनके स्पोक्स पर्सन वहां पे थे, मौजूद थे। इससे कभी मौलाना साहब की मीटिंग हुई है। मौलाना साहब खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीपल्स पार्टी के चेयरमैन के साथ कराची बिलावल हाउस में मौजूद थे, और वहां भी आपने दोनों की बॉडी लैंग्वेज देखी, दोनों की तरफ से बड़ा पॉजिटिव एटीट्यूड था, और तमाम तरह बातें आप लोगों के साथ मीडिया के थ्रू शेयर हुई हैं। अब आज भी बिलावल साहब ने कोशिश पूरी की, और फिर उन्होंने एक बात जरूर की, उन्होंने कहा कि देखें, हुकूमत हमें कह रही है कि हमारे पास नंबर्स हैं, लेकिन हम अपनी कोशिश अभी भी कर रहे हैं कि इत्तेफाक राय पैदा करें। अगर हमें नंबर पे चलना होता तो 2 माह की मेहनत बिलावल साहब क्यों करते? बिलावल साहब ने मेहनत की है, अथक मेहनत की है, तमाम स्टेक होल्डर्स को, पॉलिटिकल साइड पर हो, लीगल साइड पर हो, चाहे सिविल सोसाइटी हो, जो भी मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी से लोग ताल्लुक रखते हैं, उनको बिलावल साहब ने एंगेज किया, उनकी टीम्स ने एंगेज किया है। हमने ह्यूमन राइट्स सेल के जानिब से सेमिनार्स कराए हैं इस 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से, हमने आरा लोगों के लिए, और बिलावल साहब ने अपना डॉक्यूमेंट शेयर किया है सोशल मीडिया के ऊपर, और आज भी उन्होंने इसी बात का इज़हार किया कि देखिए नंबर्स पे जाएंगे तो भी हो जाएगी, लेकिन फिर वो इत्तेफाक राय नहीं होगा। इत्तेफाक राय ज्यादा एक खूबसूरती है, पॉलिटिकल आदमी तो इसी तरह बात करता है। बिल्कुल दुरुस्त, बिल्कुल दुरुस्त। जो इत्तेफाक राय है, अब यकीनन इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन वो इत्तेफाक राय किन मामलात पर नहीं हो रहा। मैं सिर्फ ये समझना चाह रहा हूँ कि बिलावल की मौलाना फजलुर रहमान से बहुत मुलाकातें हो चुकी हैं, दिन में 2-2 दफा मुलाकातें हो रही हैं, तो वो क्या ऐसे मामलात हैं जिन पर जो है वो कोई डेडलॉक है, या इख्तिलाफ राय है, या मौलाना की तरफ से या बिलावल की तरफ से? देखिए, मौलाना साहब और बिलावल साहब की तरफ के दरमियान एक बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। पुरानी वर्किंग रिलेशनशिप JUIF के साथ पीपल्स पार्टी की रही है मुख्तलिफ मौकों पर। 18वीं तरमीम उसकी बड़ी एक अच्छी मिसाल है। बहुत पुराना माजी नहीं है, वैसे तो 1973 जब आइन बनाया जा रहा था तो उनके जो बुजुर्ग थे, बड़े थे, वो और बिलावल साहब की जानिब से भी उनके बड़े मिलकर आइन लाए थे। तो ये भी खूबसूरत रिश्ता है दोनों का, एक तारीखी रिश्ता। लेकिन आज के तनाजुर में देखें तो भी मैं समझती हूँ कि बिलावल साहब ने जिस तरीके से मौलाना साहब को एंगेज रखा, मौलाना साहब की जो कंसर्न्स थी उनको एड्रेस किया, और आज बिलावल साहब ये तक कह रहे हैं कि जिन चीजों पे मैं मौलाना साहब के साथ कमिट कर चुका हूँ, उन चीजों पे मैं जिद नहीं कर सकता, मेरी कमिटमेंट है। देखिए, ट्रस्ट होता है, ट्रस्ट की बात होती है। मौलाना साहब और बिलावल साहब की ये एंगेजमेंट इसीलिए बड़ी पॉजिटिव है। तो वो तो एक पेज पे है, उन्होंने दोनों ने कहा है, ठीक। आप जो कोशिश थी कि जी PTI से भी बात की जाए, और आज आपने देखा कि PTI जो बार बार कहती है कि हम अपने बानी से मिले, पहले तो उनको बिलावल साहब का थैंक यू करना चाहिए कि बिलावल साहब ने ही उनकी एक इस कंसर्न को गवर्नमेंट के सामने भी शेयर किया और कोशिश की कि भाई मुलाकात इनकी बानी से करा दें ताकि वो मामलात को उनसे डिस्कस कर सके। लेकिन उनके जो बानी है, उनका पॉलिटिकल विजडम ये है कि उन्होंने अपने जो पार्लियामेंटेरियंस का वफद था उनकी बेइज्जती की, उनकी सरजनिश की, उनको किसी मतलब कोई हैसियत नहीं रखी, और उनको बोला कि तुम लोगों ने क्यों, जो खबरें मीडिया पे चल रही हैं, और इसमें बहुत हद तक मैं तो जाहिर बात है खबरें जब आती हैं तो आप लोग रिपोर्ट करते हैं तो छानबीन के बाद ही रिपोर्ट करते हैं, और यही खबर आ रही है कि उन लोग तो नाराज बैठे हैं कि आपने SCO क्यों होने दी अमन से, आपने क्यों घेराव जलाव नहीं किया, आपने क्यों मेरे फ्रिज की डिमांड नहीं की, मेरा टीवी खराब है, मेरा फ्रिज खराब है, मैं वर्जिश नहीं कर पा रहा। मतलब हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, और यहाँ गरीब जो है वो अपनी रोटी को, अपनी रोजगार को जो है वो ख्वार हो रहा है, और इन जनाब मौसूफ को जो है वो उनको आज चिकन क्यों नहीं मिला, आज टीवी क्यों नहीं मिला। देखो, आपने अपने से इलावा सोचने की जरूरत है। अगर वो पार्लियामेंटेरियंस जो इनकी जमात से ताल्लुक रखने वाले, अगर उन्होंने संजीदगी का मुजाहरा किया, अगर उस खुसूसी पार्लिमानी कमेटी में जिसकी सरबराही शीशा साहब करने को बैठे, उन्होंने ठीक है कोई रिटन ड्राफ्ट नहीं दिया, कोई तजवीज PTI ने रिटन नहीं दी है, लेकिन जो मौलाना साहब की तजावीज थी या जो पीपल्स पार्टी और मौलाना साहब ने एग्री की, उससे वो सहमत थे। लेकिन आप ये कह रही हैं कि ये जो मुलाकात हुई है इसकी सिफारिश बिलावल भुट्टो ने भी की, कि आप ये कह रही हैं कि PTI के मुलाकात की बिलावल भुट्टो ने भी सिफारिश की कि इनकी मुलाकात करवा दी जाए?
دیکھیں بلاول صاحب کی طرف سے پوری کوشش ہے کہ کسی جماعت کو کوئی تشویش نہ ہو. اگر کوئی جماعت کہتی ہے کہ جی ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو بلاول صاحب بھی اس کی مذمت کرتے ہیں, بلاول صاحب بھی کہتے ہیں یہ طریقہ غلط ہے. تو اگر ایک شخص آپ نے, اور یہ آئرونک ہے عمران خان ہر وقت سیاستدانوں کو گالیاں دیتا رہا, ہر وقت سیاستدانوں کو ذلیل و خوار کرنے کے دعوے کرتا رہا, سٹیٹمنٹس دیتا رہا. آج وہی سیاستدان اس شخص کو آج بھی اہمیت دے رہے ہیں کیونکہ وہ پولیٹیکل ریالٹی ہے. تو آج تو پھر ہوش کے ناخن ہوئے وہ شخص, آج اپنے لوگوں کی تو مٹی پڑی طرح. ٹھیک ہے, رائٹ, ٹھیک ہے, بہت شکریہ. شمری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور پیپلز پارٹی کے موقف کے حوالے سے بات کر رہی تھی. پروگرام میں ایک بریک, واپس آ رہے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بیرسٹر عقیل اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما. ان سے یہ جو آئینی ترامیم والا معاملہ ہے اس حوالے سے بات کرتے ہیں. بیرسٹر عقیل صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بیرسٹر عقیل صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ یہ واقعی ابھی تک نمبرز کا معاملہ ہے یا پھر کوئی اور ایشو ہے کہ یہ ہم مسلسل آج تاخیر دیکھ رہے ہیں کابینہ کے اجلاس میں, قومی اسمبلی کے اجلاس میں, سینٹ کے اجلاس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. رحمان صاحب بہت بہت شکریہ. دیکھیں معاملہ سمپل ہے اور نمبرز کی اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. نمبرز ہمارے بالکل پورے ہیں ان بوتھ ہاؤسز آف دا پارلیمنٹ, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اتفاق رائے سے اور کثرت رائے سے اس کو منظور کروائیں اور تب بھی ٹیبل کریں جب یہ تمام پارٹیز جو ہیں ایگری ہو جاتی ہیں, جس باشمول جے یو آئی ایف کے ساتھ ہمارا آلریڈی ایگریمنٹ ہے اور ہم لوگ ان کے ساتھ کنسنسس بلڈ کر چکے ہیں. جہاں پہ بات ہے پی ٹی آئی کی, تو ان کا تو وتیرہ رہا ہے کہ انہوں نے روز اول سے یہی کہا ہے کہ ہم نے کسی صورت یہ آئینی ترمیم نہیں ہونے دینی, اور ابھی بھی ان کی تمام تر ڈیمینر سے آپ کو یہی لگ رہا ہوگا کہ وہ اس بات پہ آمادہ نہیں, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ وہ مان چکے تھے. لیکن آج ان کی ملاقات تو ہوئی اپنے وہ عمران خان سے, اور اس ملاقات کے بعد انہوں نے کہا کہ ہمیں مشاورت کے لیے اور ٹائم چاہیے, ہمیں ایک اور ملاقات کرا دیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ اور وقت دینے سے کوئی حل جو ہے وہ نکل سکتا ہے؟ پارلیمانی کمیٹی کا جو اسپیشل پارلیمانی کمیٹی اس کے 8 کے 9 اجلاس ہوئے, اس تمام ہر ایک اجلاس میں ان سے ان کی تجاویز مانگی گئیں کہ آپ اگر بتا دیں, کیونکہ ان کی پارٹی میں بڑے لیگل مائنڈز ہیں اور ایم شور کہ یہ لیگل مائنڈز ہی ہیں پارٹیز میں جو اس مسودے پہ کام کر رہے تھے. اب ان کی طرف سے ایک مرتبہ بھی کوئی نہ سجیشن, نہ کوئی ایسا جو کوئی تجویز یا کوئی ایسا مسودہ سامنے آیا. اے این پی نے اپنا مسودہ دیا, جے یو آئی ایف نے اپنا مسودہ دیا, پیپلز پارٹی نے اپنا مسودہ دیا, دیگر جماعتوں نے اپنے مسودے دیے. حکومت کا مسودہ موجود تھا لیکن مسودہ موجود نہیں تھا تو صرف پی ٹی آئی کا موجود نہیں تھا. بار بار ان کو کہنے کے باوجود بھی ان کا مسودہ نہیں آیا. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بات کس طرف جا رہی ہے, اور یہ نہیں چاہتے کہ ہم کسی صورت بھی یہ آئینی ترمیم پیش کریں یا آئینی ترمیم لے کے آئیں, بیکاز یہ بضد ہیں. اور ان کی وہ جو بات تھی کہ آپ بینچ بنا دیں, بینچ کو کنسیڈر کریں, وہ بھی بات مان لی گئی. مولانا صاحب کی بھی وہی تجویز تھی. اب حکومت جب ان کی تجویز بھی مان چکی ہے تو پھر بھی ان کو میں نہ مانو والی بات ہے, اور اس سے آگے یہ مسئلے. تو یہ جو آپ اتنی لچک دکھا رہے ہیں اور آپ کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے ان کی بہت ساری تجاویز بھی مان لی, تو اس کے باوجود بھی پھر ڈیڈ لاک جو ہے وہ کہاں پر ہے؟ دیکھیے ابھی تو اس وقت انتظار ہو رہا ہے کہ کب آتی ہیں آئینی ترامیم, تو ایسا لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں چیزیں جو ہیں وہ کہیں پھنسی ہوئی ہیں, کوئی ڈیڈ لاک ہے, کہیں ایسی سچویشن ہے جس سے نکلا جو ہے وہ نہیں جا رہا. تو ذرا کچھ بتا سکتے ہیں؟ ڈیڈ لاک نہیں ہے, ڈیڈ لاک ہمارا ہے کدھر پولیٹیکل پارٹیز؟ جی میں بالکل وہی عرض آپ کو کر دوں کہ ڈیڈ لاک نہیں ہے, اور یہ ایسے پریزنٹ کیا جا رہا ہے کہ شاید کوئی ڈیڈ لاک ہے. ڈیڈ لاک بالکل نہیں ہے. کمیٹی نے سیر حاصل جو ہے اس پہ بحث بھی ہوئی, گفتگو بھی ہوئی, اور تمام تر جو مسودے تھے ان میں سے جس پارٹی کے جو پوائنٹس تھے ان تمام کو سامنے رکھا, اور پھر ایک فائنل مسودہ منظور کیا گیا. اب جب منظور کیا گیا وہ مسودہ, اور پی ٹی آئی کی طرف سے مسودہ کوئی بھی نہیں آیا, نہ ہی ان کی طرف سے کوئی تجویز آئی. اب یہ صرف اور صرف ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہیں, اور یہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس جو ہیں یہ چاہتے ہیں کہ ہم کسی نہ کسی طرح بس ان کو کسی طرح بھی یہ آئینی ترمیم نہیں پیش کرنے دیں گے. ان کی اپنی پارٹی کے کئی ممبران ہیں جو اس مسودے پہ, اس آئینی ترمیم پہ وہ ووٹ دینا چاہتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ عوام کے لیے بہتر ہے اور عوام کے مفاد میں ہے, اور
اس کے ثمرات عوام تک جائیں گے، بیکاز لیگل ریفارمز، جوڈیشل ریفارمز کسی اسپیسیفک پولیٹیکل پارٹی کو بینیفٹ نہیں کر رہے، اس کا بینیفٹ عوام تک جائے گا جب یہ تمام تر بیک لاگ کلیئر ہوگا. ان کے جو کیسز جو کئی دہائیوں سے، کئی صدیوں سے پینڈنگ ہیں، کئی سالوں سے پینڈنگ ہے، وہ کم از کم جو ہے ٹیک اپ ہوں گے اور وہ ان کی جو ہے ڈسپوزل ہوگی. ٹھیک ہے، رائٹ. بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک ہمارے ساتھ تھے، مسلم لیگ نون کے رہنما، ان آئینی ترامیم کے حوالے سے بات کر رہے تھے. یہ جو آئینی ترامیم ہے، اس حوالے سے ملاقاتوں مشاورتوں کا سلسلہ جو ہے وہ ابھی بھی جاری ہے، اور اس وقت بھی جو ہے وہ خبریں آ رہی ہیں کہ مزید ملاقاتیں ہونے جا رہی ہیں بلاول بھٹو کی مولانا فضل الرحمان سے، اور پھر جے یو آئی اب کیا کرتی ہے یہ دیکھنا ہوگا. یہ چیز جو ہے وہ اہم ہوگی. اور پھر پاکستان تحریک انصاف، اس نے تو مزید وقت مانگ لیا. بہرحال پروگرام میں بھی ایک بریک شامل کر رہے ہیں ہم، ایک بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سپریم کورٹ نے گزشتہ روز مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلے کی دوسری وضاحت جاری کی تھی، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کا پابند ہے. ججز نے کہا کہ عدالتی مختصر حکم نامے کے بعد الیکشن ایکٹ میں کی گئی ترامیم کا فیصلے پر کوئی اثر نہیں ہوگا. اس سے پہلے اب سے کچھ دیر پہلے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس پر جو ہے وہ وضاحت بھی مانگ لی ہے کہ یہ جو نوٹ آیا ہے یہ کس طرح سے آیا ہے. آپ کو یاد ہوگا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اکثریتی ججز کی جو پہلی وضاحت تھی اس پر بھی رجسٹرار سپریم کورٹ سے جواب مانگ لیا تھا، اور انہیں کہا تھا کہ وہ 9 سوالوں کے جواب دیں. اب تحریک انصاف نے اس کے بعد مطالبہ کیا ہے کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے جلد فیصلہ کیا جائے، لیکن اب دیکھنا ہوگا کہ الیکشن کمیشن کیا فیصلہ کرتا ہے. الیکشن کمیشن نے ابھی تک اس حوالے سے کوئی ڈیسیجن نہیں لیا، اور الیکشن کمیشن کا جو آنے والا فیصلہ ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ ایک مرتبہ پھر سے عدالتوں میں جائے گا، اور پاکستان میں جو آئینی بحران ہے اور جو مخصوص